बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, कोयटा में बलूचिस्तान में खौफनाक दहशतगर्दी के हमलों के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, ये दोनों लोग और दीगर बहुत सारे लोगों को लेकर ये लोग गए कोयटा में खसूसी परवाज़ों पे, और कोयटा में जाकर इन्होंने मीटिंग की एक। लेकिन जिन लोगों के साथ दहशतगर्दी हुई, जिन लोगों के साथ जुल्म हुआ, उनसे मुलाकात नहीं की गई। वो लोग इंतज़ार करते रहे, बार बार कहते रहे, बल्कि पैगामात भी आए कि लवाहिकीन से मुलाकात की जाए, उनके शिकवे उनके गिले सुने जाएं। लेकिन ना तो फील्ड मार्शल ने उनकी बात सुनी और ना ही शहबाज शरीफ ने उनकी बात सुनी। देखिए, मामला ये है कि लाशें तो इनको चाहिए, लाशों के साथ नमाज जनाजा के साथ नमाज जनाजा पढ़ते हुए मैयत को कंधा देते हुए तो वीडियो और तस्वीर अच्छी बन जाती है। लेकिन जब जिंदा लोगों से आप बात करते हैं तो वो गिले करते हैं, शिकवे करते हैं, वो सवाल पूछते हैं और सवालों के जवाब इनके पास है नहीं। लिहाजा उनसे मुलाकात नहीं की और ये उन्हें छोड़कर वो एहतजाज कर रहे थे। उन्होंने अपने लवाहिकीन यानी पुलिस वालों की लाशें सड़कों पे रखी हुई थीं। वो इंतज़ार कर रहे थे कि हमसे कोई बात करेगा। भाई, आप वहाँ नहीं जा सकते तो आप उन्हें पैगाम भिजवाइए कि अपने नुमाइंदगान को भेजें, हमारे साथ आकर बैठ कर बात करें। लेकिन उनसे बात नहीं की और शहबाज शरीफ साहब वापस आ गए। अगर ये वहाँ ना गए होते या फील्ड मार्शल या शहबाज शरीफ वहाँ पे ना होते तो हम कहते ठीक है जी, ये वहाँ पे है ही नहीं तो ये कैसे बात करें। फिर तो कहा जाता कि बुकटी को बात करनी चाहिए। लेकिन जब ये गए वहाँ पे तो इसी मकसद के लिए गए थे ना, जो लोग शहीद हुए उनसे इजहारी यकजहती के लिए। उनके लवाहिकीन को मिले बगैर आ गए, वहाँ पे कोई बातचीत भी नहीं की उनके साथ। तो अपने तौर पे कहते जी एपेक्स कमेटी में हमने बड़े अहम फैसले कर लिए हैं। मैं ना आपको एक कांस्टेबल की कहानी सुनाता हूँ। ये एक पुलिस एहलकार है बलूचिस्तान में, नाम है इसका अकबर शरानी। बिल्कुल एक नौजवान पुलिस एहलकार है। एक हफ्ते के बाद इसकी शादी थी, ये शहीद हो गया इस इंसिडेंट में। इसकी लाश अस्पताल से निकाली इसके लवाहिकीन ने और लाकर सड़क पर रखी और एहतजाज कर रहे थे। इसकी 7 बहनें हैं, ये इकलौता भाई है और इसका कोई भाई नहीं है। ये अपने माँ बाप का वाहिद सहारा भी है। तो इसकी लाश जो है वो बहुत ही गरीब है, इसके घर वाले इतने अमीर लोग नहीं है। वो बेचारे पहले बड़ी मुश्किल से इसकी लाश उन्होंने हासिल की, सड़क पे लेकर गए, वहाँ एहतजाज कर रहे थे। एहतजाज करने के बाद आबाई इलाके में लाश को मुंतकिल करना था। तो उन्होंने हुकूमत से रब्ता किया, सरकार से रब्ता किया कि जनाब एक एम्बुलेंस दे दें, हमने अपनी लाश को घर लेकर जाना, एक शहीद की लाश को। और उन्हें एम्बुलेंस नहीं दी गई सरकारी। फिर जो लवाहिकीन थे उन्होंने आसपास मौजूद लोगों से चंदा इकट्ठा करना शुरू किया। 30,000 रुपया उन्होंने चंदा इकट्ठा किया, आपस में पैसे डाले और कुछ उन्होंने इधर उधर से चंदा इकट्ठा किया और उस चंदे के पैसे से उन्होंने एक एम्बुलेंस का बंदोबस्त किया और उसमें अपने शहीद की मैयत को लेकर अपने इलाके में चले गए। जब वो जिंदा था तो उसको लड़ने के लिए बंदूक नहीं दी, उसको हथियार और एमुनेशन नहीं पहुंचाया, और जो डीएसपी लेकर जा रहा था हथियारों को उसे रास्ते में रोका गया। ये भी एक खबर आई है, मैं इसकी तस्दीक कर रहा हूं, हो जाएगी, कि बजाय इसके कि फोर्सेस फौरी तौर पे हथियार और कुमक पहुंचाती पुलिस वाले जो लड़ रहे थे उनको, जो कुमक या हथियार कोई लेकर जा रहा था उन्हें भी एहलकारों को रोका गया रास्ते में। फिर मकामी लोग निकले अपने वेपन्स लेकर, जितने उनके महदूद वेपन्स थे, उन्होंने भी मुकाबला किया। लेकिन 200 शरपसंद थे या 200 दहशतगर्द थे जिन्होंने हमला किया हुआ था। अब ये 200 दहशतगर्द कौन थे ये मैं आपको बताता हूं। इन दहशतगर्दों ने, इतने जालिम लोग हैं, इन्होंने लाशों के ऊपर तेजाब और केमिकल भी फेंका है। अब इनके पास तेजाब कहां से आया, केमिकल कहां से आया, और बिल्कुल कोयटा के करीब बलूचिस्तान में ये लोग पहाड़ों पे कैसे मौजूद हैं। वो तो बड़ा कीमती इलाका है, वहाँ तो मादनियात हैं, वो बड़ी ज़बरदस्त सैरगाह है। उस इलाके में इतने बड़े पैमाने पर दहशतगर्द कैसे आ गए, उन्हें खुराक की रसद कैसे पहुँचती है, उन्हें हथियार कैसे पहुँचते हैं, जबकि इस पूरे एरिया को सिक्योरिटी फोर्सेज ने हर तरफ से घेरा हुआ है। ये सवाल मैं बार बार अपने आप से भी पूछ रहा था, मकामी लोगों से भी पूछ रहा था। तो मुझे एक चीज़ पता चली कि यानी जो क्लेम मेरे सामने आया वो ये है कि ये अफगानिस्तान की जो अफगान फोर्सेस थी ये उनके लोग भी हैं। अफगान फोर्सेस के बारे में मैं आपको बता देता हूं। जब तालिबान ने अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा किया तो अफगान फोर्सेस के एक बहुत बड़े हिस्से ने सरेंडर कर दिया था। लेकिन उनमें से कुछ लोग जो है वो पाक अफगान बॉर्डर एरियाज में आकर छुप गए थे और उन्होंने पनाह ले ली थी। और क्योंकि पाकिस्तान की फौज बड़े लंबे अरसे से उनके साथ काम करती रही है तो उन्हें मौका भी मिला। अब वो लोग भी यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं जिनके पास ट्रेनिंग भी है और जदीद हथियार भी है। अब कुछ ज़राए ये कह रहे हैं कि उन्हें यहाँ पे इसलिए पनाह दी गई थी क्योंकि वो तालिबान के दुश्मन है और जब मौका मिलेगा तो उन्हें तालिबान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है, और उन्हें टीटीपी से लड़वाने के लिए यहाँ पे इकट्ठा किया गया। अब कुल मिलाकर हमें जो बलूचिस्तान से पिक्चर आ रही है वो ये है कि स्मगलरों को इकट्ठा किया जा रहा है, उन्हें मुसल्ला किया जा रहा है। जो जराइम पेशा लोग हैं जिनके सरों के ऊपर इनामात थे उन्हें भी इकट्ठा किया जा रहा है, फ्री हैंड दिया जा रहा है। फिर जो अफगान फोर्सेज थी जिनसे तालिबान लड़ते थे वो भी यहाँ पे इकट्ठे किए गए हैं। तो इस तरह अलग अलग किस्म के ग्रुप्स को इकट्ठा करके एक बहुत बड़ी फोर्स तैयार की जा रही है अलग अलग किस्म की। और इनका काम है ये नेशनलिस्ट जो है उनके साथ लड़े, कौम परस्तों के साथ, या बीएलए के साथ लड़े, या दीगर तंजीमों के साथ लड़े, या टीटीपी के साथ लड़े। यानी पाकिस्तान में एक के बाद एक प्रॉक्सी बनाई और तैयार की जा रही है। लेकिन याद रखिएगा
پراکسی بنانے کے کھیل میں پاکستان کو ہمیشہ نقصان ہوا ہے. اداروں نے وقتی طور پہ فائدہ حاصل کیا لیکن اینڈ آف دا ڈے الٹیمیٹلی پاکستان کو اس کا نقصان ہوا ہے. بلوچستان کی اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ ٹرینیں تک بند کر دی گئی ہیں, یعنی محدود مدت تک کے لیے ٹرینیں بند کر دی گئی ہیں اور بلوچستان میں آمد و رفت روک دی گئی ہے. یعنی میں پھر آپ کو دوبارہ وہاں لے جاتا ہوں کہ خصوصی طیاروں کے اوپر بیٹھ کے فیلڈ مارشل اور شہباز شریف اور ان کے لوگ پہنچے ہیں کوئٹہ میں. کیوں پہنچے؟ کہ یہ لوگ شہید ہو گئے تھے. اب وہ جو شہید ہے ان کے لیے ایمبولینس بھی نہیں ہے. یعنی شہباز شریف کے لیے, فیلڈ مارشل کے لیے, باقیوں کے لیے خصوصی طیارے ہیں. وہ اپنے خصوصی طیاروں میں VVIP پروٹوکول کے ساتھ وہ پہنچ جاتے ہیں کوئٹہ میں. جبکہ یہ جو شہید اہلکار ہے جس کے لیے وہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں, اس کو اس کی میت اس کے علاقے تک پہنچانے کے لیے ایمبولینس بھی نہیں دے رہے. وہ بیچارے چندہ جمع کر کے اپنے شہید اہلکار کو لے کر جا رہے ہیں. 9 اہلکار ناظرین بازیاب کروائے گئے ہیں. اب اس کا کریڈٹ اس سے پہلے کہ کوئی لے, میں آپ کو اصل خبر بتا دیتا ہوں. یہ 9 اہلکار کیسے بازیاب ہوئے. جو روزنامہ قدرت ہے اس کے اندر یہ خبر چھپی ہے بلوچستان سے. وہ یہ بتاتے ہیں کہ ابھی تک ان اطلاعات کی مکمل طور پہ تصدیق یا تصاویر ویڈیو سامنے نہیں آئی, مگر ہنا اوڑک سے جو اغوا ہونے والے 9 افراد ہیں ان کو مسلح افراد نے رہا کر دیا ہے. ذرائع کے مطابق مغوی افراد کی رہائی کے لیے کل علاقے کے بزرگوں اور معتبرین کا ایک وفد پہاڑوں میں مسلح افراد کے پاس گیا تھا. آج مغرب کو مسلح افراد جو خود کو TTP والے کہہ رہے ہیں انہوں نے مغویوں کو رہا کر دیا ہے. یعنی وہ جو مسلح افراد پہاڑوں میں بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے جو اغوا کیے ہوئے لوگ تھے ان میں سے 9 کو رہا کر دیا ہے. اور وہاں پہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ 18 کے قریب لوگوں کو شہید کر کے ان کی لاشیں پہاڑوں میں جو ہے وہ پھینک دی گئی تھیں, جنہیں پھر بعد میں متاثرین اور لواحقین اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پہ مزدوروں اور گاڑیوں کو لے جا کر اٹھا کر لائے تھے. پولیس کے اندر ناظرین سخت غصہ ہے, لواحقین کے اندر سخت غصہ ہے. وہ گلے اور شکوے کر رہے ہیں کہ جی آپ نے ہمارے بچوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا, جبکہ پولیس میں سخت رد عمل ہے. اب وہ فورس ہے ایک, میں نہیں چاہتا کہ ایسا کبھی ہو, لیکن ایسا دکھائی دیتا ہے کہ ان کے لیے ڈیوٹی کرنا مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے. وہ اپنے آپ کو بے بس اور تنہا محسوس کر رہے ہیں. اور ایسی ہی چیزیں خیبر پختونخوا کی پولیس کے اندر سے بھی سامنے آئی تھیں کہ انہیں نہ تو سہولیات دی جاتی ہیں اور لڑائی بہت بڑی ہے جس کے اندر انہیں دھکیل دیا جاتا ہے. تو اس طرح کی لڑائی کے لیے ان کو اکوپمنٹ بھی دیا جائے نا, انہیں تیاری بھی کی جائے. لیکن پولیس کو بہرحال دھکیل دیا گیا. اور شہباز شریف صاحب جب گئے یہاں پہ کوئٹہ میں تو انہوں نے سب کے خلاف بات کی لیکن بھارت کے خلاف بات نہیں کی. DGISP یا آرمی چیف, یہ لوگ روز کہتے ہیں فتنۃ الہندوستان الخوارج اور فتنۃ الاسرائیل الیہود پتہ نہیں کیا کچھ ان کے عجیب عجیب فتنے نام رکھے ہوئے. اتنی زیادہ عربی بولتے ہیں ہمیں تو سمجھ نہیں آتی, تو وہ نام بھی عربیوں کے اندر رکھتے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ سیدھی بات ابھی دہشت گرد ہے. اب DGISP کہتے ہیں کہ انڈیا کی جو ایجنسیاں ہیں وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہی ہیں. وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ وہ دہشت گردی اس لیے کروا رہے ہیں کہ پاکستان میں ترقی اور استحکام جو ہے وہ بھارت سے ہضم نہیں ہو رہا. تو میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان کی وہ ایسی کون سی ترقی ہے, کسی ایک چیز میں آپ بتا دیں جو بھارت کو ہضم نہیں ہو رہا. یعنی آپ معیشت کے اندر آپ نیچے جا رہے ہیں, دہشت گردی آپ نیچے جا رہے ہیں, انوائرمنٹ آپ نیچے جا رہے ہیں, بے روزگاری بڑھ گئی ہے, غربت بڑھ گئی ہے, پاکستان میں لوگ پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں, سرمایہ کاری پاکستان میں آ نہیں رہی بلکہ پاکستان سے باہر پیسہ منی لانڈر ہو رہا ہے, انڈسٹری آپ کی بیٹھ گئی ہے, ملٹی نیشنل کمپنی آپ کو چھوڑ کے جا رہی ہیں, ملک کے اثاثے آپ بیچتے چلے جا رہے ہیں باری باری. استحکام کی حالت یہ ہے کہ پاکستان میں کسی کو نہیں پتا کل یہ حکومت ہوگی یا نہیں ہوگی. حالات یہ ہیں استحکام کے کہ فیلڈ مارشل جو سب سے پاکستان کا طاقتور آدمی ہے, سب سے زیادہ بندوقیں اس کے پاس ہیں یا اس کے کنٹرول میں ہے, انہیں استثنا لینا پڑ جاتا ہے کہ پتہ نہیں کل میرے ساتھ کیا ہو جائے گا. جب اس طرح کی صورتحال ہے تو دشمن آپ کی کون سی ترقی سے اور استحکام سے خائف ہو رہا ہے, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. لیکن ہوتا پتہ کیا ہے, پاکستان میں جب بھی کوئی نالائکی ہوتی ہے نا پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں سے اور دہشت گردی کے بڑے واقعات ہوتے ہیں, آپ دیکھیں نا چاغی میں آتے ہیں وہ آگے پورے چاغی کو کنٹرول کر لیتے ہیں, پھر وہ اپنی منمانی کرتے ہیں کئی گھنٹوں تک, پھر جب دل کرتا ہے وہ چلے جاتے ہیں BLA والے. اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو کانوں کان خبر ہی نہیں ہوتی, انہیں پتہ ہی نہیں چلتا. اب اپنی نالائکی کے اوپر پردہ ڈالنے کے لیے بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں یہ بھارت کی کارروائی, لیکن وہ یہ نہیں سوچتے کہ اس میں بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو کتنا کریڈٹ وہ دیتے ہیں. ایک فوج کا ترجمان خود یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ناکام ہو رہے ہیں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دشمن ملک کی ایجنسیاں کامیاب ہو رہی ہیں. یہ آپ صرف بلیم گیم نہیں کر رہے, یہ آپ بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو شاباش یا ان کو کریڈٹ دے رہے ہیں کہ جناب وہ بہت اچھا کام وہ اچھا کام کر رہے ہیں. تو آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں, آپ نے کہاں پہ روکی دہشت گردی؟ لگاتار دہشت گردی کے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں, ایک کے بعد دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, کہاں پہ جا کے بریک لگے گی؟ بعد میں خبر دے دی جاتی ہے جی ہم نے کامیاب آپریشن کیا. وہ پتہ چلا کامیاب آپریشن یہ تھا کہ بزرگ گئے جا کے ان سے بات چیت کر کے قبائلی طریقے سے وہ اپنے کچھ بازیاب لوگوں کو واپس لے کر آئے, لاشیں بھی جا کے انہوں نے اپنی خود اٹھائیں, اور بجائے بندے بازیاب کروانے کے وہاں پہ بندے جو ہے وہ شہید ہو گئے. تو کامیاب آپریشن آپ کسے کہتے ہیں جی؟ ہمارے جو ہے 42 مارے گئے, ان کے 50 مارے گئے یا 55 مارے گئے, یہ کیا بات ہوئی؟
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سیکورٹی فورسز کا ایک بھی آدمی قتل کیا جائے؟ آپ کو پاکستان کو ابھی نوشکی کے اندر اطلاع آ رہی ہے کہ وہاں پہ پولیس والوں پہ فائرنگ ہوئی ہے، بہت سارے زخمی ہو گئے، 2 شہید ہو گئے وہاں پہ بھی. ہر تھوڑی دیر کے بعد بلوچستان سے کوئی نہ کوئی بری خبر آتی ہے، اور بلوچستان کو یہاں تک پہنچایا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے. انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی بات کی کہ بلوچستان کو انہوں نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا. اور شہباز شریف کو دیکھیں، وہ نواز شریف کی پالیسی پہ چل رہے ہیں. انہوں نے ایک مرتبہ بھی بھارت کا نام نہیں لیا. DGISPR سارا کریڈٹ بھارت کو دیتے ہیں، اور شہباز شریف صاحب بھارت کا نام بھی نہیں لیتے. بھی وزیر اعظم کو بھی بولے نا، عمران خان تو بہت کھل کر بات کرتے تھے، جو بات جہاں فکس ہوتی تھی وہاں پہ بات کرتے تھے کہ جناب اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا. انہوں نے تو ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی جواب دیا تھا، لیکن شہباز شریف صاحب مجھے نہیں لگتا کہ یہ جواب دے پائیں گے. اور ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے حالات بالکل نارمل ہیں، وہاں پہ ریٹ آف دا گورنمنٹ قائم ہے، اور اس کے لیے صحافیوں کو اکٹھا کرتے ہیں، کبھی یہاں سے کبھی وہاں سے کبھی وہاں سے. اب تو ان کو صحافی بھی نان سیریس قسم کے بعض اوقات ملتے ہیں. میں ہر دفعہ نہیں کہہ رہا، زیادہ تر ان کو نان سیریس قسم کے لوگ ہی ملتے ہیں. جن لوگوں کو صحافت کی الف بے کا بھی نہیں پتا، انہیں بھی اکٹھا کر کے یہ لے جاتے ہیں بلوچستان میں. کیا ہو تمہیں کورس کروائیں، اور تمہیں دکھائیں بلوچستان کے حالات کتنے اچھے ہیں. اسی طرح اگر آپ 60 اور 70 کی دہائی کے اخبارات پڑھیں نا، 60 سے 70 کے بیچ کا جو ٹائم تھا، آپ اخبارات پڑھیں، اس دور کی کتابوں کو آپ کنگھالیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسی طرح صحافیوں کو جہازوں میں بھر بھر کے لے جایا جاتا تھا. کہاں پہ؟ بنگلہ دیش میں. اور وہ واپس آ کر یہ خبریں دیتے تھے، جناب وہاں پہ تو کمال ہو گیا، پاکستان کے ساتھ محبت کی وہاں پہ ایک مثال قائم ہوگی، ایک لازوال پاکستان کے ساتھ محبت کی کہانیاں اس دور میں ان لکھاریوں نے لکھی ہیں، اخبارات میں چھاپی گئیں، کتابوں میں لکھی گئیں. تو وہ یہی کہانی ہمیں سنا رہے تھے کہ جناب بنگالی تو مر مٹے پاکستانیوں کے اوپر، وہ ادھر والوں سے بہت پیار کرتے ہیں، وہ عشق کرتے ہیں، وہ پاکستانی فوجیوں کو ہار پہنا رہے ہیں، وہ یہ کہانیاں ہمارے یہاں پہ سب اچھا کی رپورٹ دی جا رہی تھی. اور اسی طرح کے صحافیوں کو جو آج بھی ان کو میسر ہے، اس دور میں میسر سے لے جایا جا رہا تھا. اور اس دور میں بھی وہی کہانیاں تھی جو آج بھی ہیں. میں چند الفاظ آپ کو بتاتا ہوں نا، یہ الفاظ کبھی بدلیں گے ہی نہیں. یعنی فتنہ، یہ لفظ اس وقت بھی استعمال ہوتا تھا. مٹھی بھر شر پسند، یہ بھی اس وقت کہتے، آج بھی وہی کہتے ہیں. دشمن کے اعلی کار، یہ تب بھی تھا، اب بھی ہے. بیرون ملک سازشی عناصر، یہ تب بھی ہے، اب بھی ہے. ترقی سے خوف زدہ، یہ تب بھی ہے، اب بھی ہے. سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے، یہ تب بھی کہتے تھے، اب بھی کہتے ہیں. عزم کا اظہار، یہ ہر دفعہ نیا عزم کرتے ہیں. اجازت نہیں دیں گے، یعنی کوئی یہاں پہ دیکھے گا آنکھ نکال دیں گے، اجازت نہیں دیں گے. یہ بہت پرانی دھمکی ہے، ایز اٹ از یہ جملے آج تک چل رہے ہیں. پھر ایک بڑا خاص جملہ، نازک موڑ. یہ پاکستان نازک موڑ سے ہی گول دائرے میں گھومتا جا رہا ہے. ملک ہمیشہ انہوں نے نازک موڑ پہ ہی رکھا ہے. خود چاہے جیسی مرضی یہ زندگی گزارے ہیں، بیرون ملک جزیروں میں اپنے گھر لے لیں، لیکن ملک کو نازک موڑ سے انہوں نے کسی اور طرف مڑنے نہیں دیا، کسی سیدھے ٹریک پہ آنے نہیں دیا ملک کو. تو یہ الفاظ آپ کو یاد رکھنے پڑیں گے، کیونکہ یہی آپ سنتے رہیں گے ہمیشہ، ہم پہلے بھی یہی سنتے رہے ہیں. پھر قاسم سوری صاحب نے ایک بات کی طرف توجہ دلائی. انہوں نے کہا جی یہ جہاں پہ لڑائی ہو رہی ہے نا، یا جہاں پہ لا کے یہ لوگ بیٹھ گئے آ کے، یا بٹھایا گیا یا آ کر بیٹھ گئے ہیں، یہ ایریا نہ صرف بڑا سینسٹیو ہے بلکہ بڑا قیمتی بھی ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ جب سے مائنز اینڈ منرلز کا بل پاس ہوا ہے، اس وقت سے یہاں پہ دہشت گردی کے واقعات شروع ہوئے ہیں. یہاں پر DHA بھی زمینیں خریدنا چاہتا تھا. کیا یہ سارا کھیل قیمتی معدنیات اور زمینوں پر قبضے کے لیے کھیلا جا رہا ہے؟ بلوچستان کے لوگ اب فتنۃ الہندوستان، فتنۃ الخوارج جیسی باتوں میں نہیں آتے. 2 سال سے پاکستان افغانستان بارڈر سیل ہے، تو دہشت گرد کہاں سے آ رہے ہیں؟ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ جو افغان فورسز تھیں، ان کو بھی اب پاکستان کے اندر جو ہے وہ بڑی سہولت میسر ہے، وہ بھی یہاں پہ رہتے ہیں. ناظرین، ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا. مفتی تقی عثمانی صاحب پاکستان کے سب سے بڑے مفتی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں جی کرپٹو کرنسی کو مال قرار نہیں دیا جا سکتا، اس کی خرید و فروخت جائز نہیں ہے. یہ فتویٰ کہ کرپٹو جائز نہیں ہے، یہ انہوں نے فتویٰ دے دیا. میرا ان سے سوال ہے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب آپ یہ بتائیں کہ کیا فارم 47 کے اوپر بنائی ہوئی جعلی حکومت جائز ہے؟ اس پہ بھی آپ بتا دیں. اس کو چلانا یہ جائز ہے؟ جنہوں نے بنائی انہوں نے جائز کام کیا. کسی سرکاری ملازم کا اپنے حلف کی خلاف ورزی کرنا اور بار بار کرنا، کیا یہ جائز ہے؟ غریب کے نیفے میں پستول چلا دینا اور امیر کے نعرے کے ساتھ لڑک جانا، کیا یہ جائز ہے؟ بتائیں نا، اس کے بارے میں بھی آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا قوم کو. پھر یہ بتائیں کہ تاحیات عہدے اور استثنا لینا، کیا یہ جائز ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل انعام کے لیے نامزد کرنا، کیا یہ جائز ہے؟ اس کے اوپر بھی آپ لب کشائی کریں، ذرا پتہ چلے پاکستانیوں کو مزید چیزوں کے بارے میں آپ کی رائے ان کے سامنے آنی چاہیے. ناظرین، کشمیر کے بارے میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، وہاں پہ نا ایک بڑے آپریشن کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. جو کشمیر میں ہمارے دوست ہیں وہ ذرا آپ خبردار رہے. میرے پاس 3 سورسز سے یہ اطلاع آئی تھی، میں اس کو کنفرم کر رہا تھا، اور اب مجھے سمجھ بھی آ رہی ہے اس بات کی کہ کیوں ایک آپریشن کی پلاننگ کی جا رہی ہے. کشمیر میں ایک بات تو بڑی کلیئر کر دی گئی ہے کہ یا تو الیکشن ملتوی کیے جائیں گے کشمیر میں، یا پھر ایک آپریشن کیا جائے گا، اور وہ آپریشن اسی ہفتے کے اندر ہوگا. کیونکہ آپریشن سے پہلے ان کو کم سے کم 2 ہفتے چاہیے کمپین کے لیے، نکلنے کے لیے، کوئی نہ کوئی چیزوں کو آگے پیچھے کرنے کے لیے. یا تو ان کو الیکشن چند مہینے آگے لے کر جانا پڑے گا اور اس چیز کو ڈیفیوز کرنا پڑے گا.
बसूरत दीगर इसी हफ्ते में खुदा न खास्ता कश्मीर के अंदर एक खौफनाक ऑपरेशन हो सकता है और इस ऑपरेशन के अंदर काफ़ी नुकसान भी हो सकता है। इसकी प्लानिंग की जा रही है और इसके अंदर किस तरीके से ये ऑपरेशन किया जाएगा मैं अभी कुछ कहना नहीं चाहता, लेकिन मेरे सोर्स ने मुझे ये बताया कि हर तरह का सामान इस्तेमाल किया जाएगा, पूरे वसाइल लगाए जाएंगे और इसको वंस फॉर ऑल किया जाएगा, एक ही दफ़ा करें और सब खत्म करें, दोबारा ये कभी इकट्ठे ना हो। और ख़ास तौर पे जो 4-6 लोग मेन टारगेट हैं उनको अचीव करने की कोशिश की जाएगी इस मरतबा। ये है नाज़रीन सूरत हाल कश्मीर की, लेकिन कश्मीर के लोग पीछे हटने को तैयार ही नहीं है, वो एक कदम पीछे नहीं हटते। हाँ, रज़ा डार के बारे में कहते हैं जी आजकल बात नहीं हो रही, वो मीडिया को मना किया गया। डार फैमिली का आदमी है ना, इसाक डार का नवासा है, तो फिर कैसे हो सकता है। रज़ा डार के बारे में बहुत सारे लोग कह रहे थे बात नहीं हो रही, तो मैं एक खबर फिर मैंने निकाली है और पुलिस ज़राए से मुझे पता चला है जो लोग परेशान हैं रज़ा डार के बारे में वो बिल्कुल परेशान ना हो, बिल्कुल आराम में है, सुकून में है, उसे किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं है, कोई तकलीफ़ या तंगी नहीं है, बिल्कुल वो मज़े में है और बड़ी जल्दी जो है ना, बड़ी तेज़ी से उसको बाहर निकालने का काम वो भी जारी है और उसके रास्ते पे तेज़ी से काम हो रहा है कि किस रास्ते से इसको बाहर निकालना है, तो वो बाहर भी आ जाएगा। ज़्यादा फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग हलकान हो रहे हैं, दुबले हुए जा रहे हैं कि डार फैमिली का शाही ख़ानदान से एक लड़का इतनी देर तक जेल में कैसे रह सकता है, सुलाखों के पीछे कैसे रह सकता है, वो बिल्कुल कंफर्टेबल है, बेहतरीन सहूलियात उसको मैसर है, वो बहुत मज़े में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है, वो एसी के अंदर है, अब बेफिक्र रहे, कुछ नहीं हुआ उसे और ना कोई उसके साथ सख्ती की गई है, ना उससे कोई सख्त सवाल करने की जुर्रत कर सकता है, तो जल्द वो बाहर भी आ जाएगा। नाज़रीन जाते जाते, क्योंकि मैंने पिछले वीलॉग में आपसे कहा था, तो मैं इस वीलॉग में आपको ज़रूर बताता हूं कि आलिया हमजा ने जेल से बैठकर मरियम नवाज को जवाब क्या दिया। आलिया हमजा ने कहा कि जनाब आपने कहा कि आपकी जेल में ये हो गया वो हो गया, तो अब आलिया हमजा ने जवाब दिया कि हमारी जेल क्या है और आपकी जेल क्या है। मरियम नवाज साहिबा, आपकी जेल में एक अलग कमरा, अटैच बाथरूम, वॉक के लिए अलग जगह और ऊपर शेड मौजूद था, जबकि 120 खवातीन की बैरक में 2 बाथरूमों पर गुजारा हम कर रहे हैं। पानी हो तो किस्मत, ना हो तो कितार में लगकर हम सब्र से इंतजार करते हैं। नंबर 2 उन्होंने कहा कि आपको जनाब सीओ की सहूलत भी मौजूद थी, आप घर में फ़ोन भी कर लेती थी, आपके राब्ते भी रहते थे। हमें ना तो फ़ोन मिलता है, ना पीसीओ की सहूलत है, ना सुकून से घर वालों से बात करने की इजाज़त है। आपका खाना हर दिन 2 मरतबा आपके घर से आता था, हमें सिर्फ हफ्ते में एक दिन सिर्फ 20 मिनट की मुलाकात की इजाज़त है, वो भी कैमरों की निगरानी में। कपड़े रोज़ाना इस्त्री होकर आपके आते थे, हफ्ते में सिर्फ एक बार हमें घर से खाना मिलता है और हफ्ते में सिर्फ 2 जोड़े कपड़े लाने की इजाज़त है, जबकि आपके कपड़े रोज़ाना घर से इस्त्री होकर आते थे। यूपीएस और जनरेटर की सहूलत भी आपको मैसर थी, यानी आपके जो जहाँ पे आपको रखा गया था वहाँ बिजली बंद नहीं होती थी, जबकि यहाँ पे सारी रात बिजली के बगैर हबस, पसीना और गर्मी में हमें गुजारा करना पड़ता है। अदालत पेशी के लिए एसी वाली गाड़ी में आपको ले जाया जाता था, हमें कैदी वाली वैन में गुजरांवाला लाहौर सरगोदा तक धूप में घंटों खड़ा रखकर ले जाया जाता है। आप खुद को गैर महफूज कहकर वॉक के लिए पूरी जेल बंद करवा लेती थी और बाहर निकलकर वॉक करती थी, और कैदी खवातीन के यूनिफॉर्म तक आपकी पसंद के मुताबिक सफ़ेद करवाए गए थे कि जनाब ये जो कैदी खवातीन के यूनिफॉर्म है, इनसे मुझे चिढ़ होती है, इनको दूसरे सिविल कपड़े इनको पहनाएं, ये यूनिफॉर्म नहीं होना चाहिए। तो तफ्तीश के नाम पर हर सुबह शाम तक वो कहते हैं जी हमें तो बख्शी खानों में बैठाया जाता है, 90 दिन के जिस्मानी रिमांड, ज़हनी अजियत, दबाव और धमकियां हमें दी जा रही हैं। और मरियम नवाज साहिबा, असल फ़र्क ये है कि आपने जेल नहीं काटी, जेल को अपनी सहूलियात के मुताबिक आपने इस्तेमाल किया है और हमने जेल को वैसे झेला है जैसे सियासी कैदी जेल को झेलते हैं, गर्मी में और सख्ती में, महरूमी में, बेबसी में, मगर हमने सर उठाकर जेल काटी है। फिर उन्होंने कहा कि अगर जेल में हौसला, साबित कदमी और मुजामत का सबक मरियम नवाज साहिबा आपने लेना है तो फिर इमरान खान की खवातीन से सीखिए, जो हर बार सख्ती के बावजूद सर उठाकर मुस्कुराकर साबित कदमी के साथ सामने आई, ना हीट वेव के नोहे पड़े, ना प्लेटलेस के मरसिए पड़े और ना एसी ना मिलने की दुहाइयां दी, झूठे मुकदमात सहे, गद्दारी के इल्जामात झेले, जेलें काटी, ज़हनी अज़ियत हमने बर्दाश्त की। ना हमारा लीडर लंदन भागा और ना हम भागेंगे। हम मुजामत की दास्तान लिख रहे हैं, सरकारी मेहमान नवाजी की नहीं। तो मरियम नवाज को बहुत टका के जो है वो तमाचा रसीद किया है जेल से बैठकर आलिया हमजा साहिबा ने, और उन्हें आईना दिखाया कि आपकी जेल क्या थी और हमारी जेल क्या है। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।